मगर तुम यहाँ मेरे बिस्तर पे सो जाओ, सुबह उठना, ये अमानतें जिनकी जिनकी हैं वो ये हैं, उन्हें देना, और उसके बाद मदीने आना। रसूल पाक ये कहकर अमानतें सौंप कर घर से निकल गए। किसी को नहीं मालूम कहाँ जा रहे हैं। हज़रत अली फरमाते हैं मैं ऐसी चैन की नींद सोया कि जिंदगी में कभी ऐसी चैन की नींद मुझे नसीब नहीं हुई। जानते हो वजह क्या है? वही तो रात ऐसी थी जिसमें मौत का इम्कान ही खत्म हो गया था। वही तो शब ऐसी थी जिसमें मौत का इम्कान खत्म था, क्योंकि अली ने सुन लिया था बहुत कायदे से कि अली अमानतें लेना, सुबह उठना, अमानतें बांटना, फिर मदीने आना। गोया नबी ने जमानत ले ली कि तू आराम से सोएगा, सुबह उठेगा, अमानतें बटेंगी। तो चैन की नींद सो गए, क्योंकि जिसकी जमानत नबी ले ले उसे अली कहते हैं, अली, और जिसकी जमानत अली ले ले उसे वली कहते हैं, वली। मगर देखिए, जैसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकल गए और सुबह काफिरों ने देखा कि अंदर तो है ही नहीं, अली के अलावा कोई अंदर है ही नहीं। जानते हो काफिर लोग 40 के 40 भाग के कहां गए? अबू बकर सिद्दीक के घर। कि जब नबी अपने घर में नहीं मिले हैं तो अब सिद्दीक ही के घर में मिलेंगे। यानी काफिरों को ताल्लुकात मालूम कि नबी को चैन या तो अपने घर में आएगा या सिद्दीक अकबर के घर में आएगा। अबू जहल को पता चले और जाहिलों को पता न चले। वही हुआ। सिद्दीक अकबर के घर पर गए, अबू बकर सिद्दीक का हाथ पकड़ा, कुछ कहे बगैर चल पड़े। अबू बकर चलो, पूछा भी नहीं कहा, करना क्या है कुछ नहीं बताया, जाना कहां है कुछ नहीं बताया, हाथ पकड़ा अबू बकर, बिन खलीफा चलो। हजरत अली को तो पूरा मुस्तकबिल बता दिया था, सोना, सुबह उठना, अमानतें बांटना, फिर मदीने आना, पूरा फ्यूचर गैबदान नबी ने बता दिया। और इनको पकड़ा, कहा चलो। भरोसा इसको कहते कि इशारे पे चलेगा। और चलते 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 आगे जब बढ़े तो रसूल पाक की मेहरबानी, अबू बकर मुझे अपने कांधे पे उठा लो। अब इसमें कई हिकमतें हो सकती हैं। एक तो अबू बकर का दर्जा बताना हो, दूसरे रसूल पाक का ये मौजिजा था कि जब पत्थर पे पैर रखते थे तो निशान पड़ता था, और जब कच्ची मिट्टी पर तो निशान नहीं पड़ता था। यानी जहां हमारा निशान पड़ता है वहां नबी का नहीं पड़ता, और जहां हमारा निशान नहीं पड़ता वहां नबी का पड़ता है। तो इस मौजिजे को देख करके पीछा किया जा सकता है, लिहाजा पैर ही क्यों ना हवा में आ जाए। अब सिर्फ अबू बकर सिद्दीक ही के पैरों का निशान नजर आएगा और वो ढूंढेंगे, 4 निशान मिलेगा 2, लेकिन फिर भी साहब पीछा करने वाले खुशबू और महक से पीछा करते करते ग़ारे सौर तक आ ही गए। इसको मैं यहां रोक कर चाहता हूं कि जो मसला के हक्का है वो आपके सामने आ जाए। कांधे पर बिठा लेना कोई मामूली वाकया नहीं है कि खुद सिद्दीक अकबर के कांधे पर नबी करीम बैठ गए। ये मामूली बात नहीं है। इसका अंदाजा तब लगेगा कि जब मक्के पर नबी करीम ने झंडा लहरा दिया और काबे पर बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अज़ान दिया, बुत तोड़े गए। तो बुत तोड़ने के वक्त एक बुत बहुत बुलंदी पे था, टॉप पे, नीचे से हाथ नहीं पहुंचता था। हज़रत अली ने ये गुजारिश की, या रसूल अल्लाह, आप मेरे कंधे पर पैर रखकर खड़े हो जाए, यानी आई विल लिफ्ट यू, यू पुट योर होली लेग ऑन माई शोल्डर, और मैं उठाता हूं। नबी करीम ने कहा, नहीं अली, अली इब्ने अबी तालिब नहीं, तुम मुझे नहीं उठाओगे, मैं तुम्हें उठाऊंगा, मैं तुम्हें उठाऊंगा। अब सोचिए, अली का कदम पैगंबर आजम का कांधा, शोल्डर ऑफ प्रॉफिट एंड लेग ऑफ अली, और नबी करीम ने उठा दिया। अली का हाथ पहुंचा, बुत तोड़ दिया। मगर ये गुलामान अली ये मंजर देखकर झूम उठे, इलाहुल आलमीन तेरा करम है,
اب اس علی کو کوئی گرا نہیں سکتا جس علی کو نبی نے بلند کیا ہو. مگر اس موڑ پر آپ سوچیے، دونوں واقعات کو ملائیے کہ جب علی نے خواہش کی کہ یا رسول اللہ میں آپ کو اٹھاؤں تو اٹھانے سے روک دیا، اور صدیق اکبر نے کچھ کہا ہی نہیں. نبی کریم نے کہا ہمیں اپنے کاندھے پہ اٹھا لو، کیونکہ نبی حق جانتے تھے کہ میرا بوجھ اٹھانے کا پہلا ہے تو وہ ابو بکر صدیق جس نے بار نبوت اٹھایا ہو. کسی کی ہمت نہیں کہ اس کی زندگی میں بار خلافت اٹھا لے. آپ ذرا اور باریکی سے غور کیجئے. یہ مہینہ میرے صدیق اکبر کا مہینہ ہے. میں اپنے اس مذہبی چینل اس نور ٹی وی کے ذریعے انہیں خراج عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں پوری ٹیم کے ساتھ. پیر علاء الدین صدیقی یہاں ہوں نہ ہوں، نشان موجود ہے، ان کی جد و جہد موجود ہے، تو ان کو بھی اس ثواب میں شرکت کرنے کا موقع ملے گا. دوسری بات، غار ثور کے سامنے دو کھڑے ہیں، ایک صدیق اکبر، ایک نبی کریم. اندر پہلے کون جائے؟ مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں جب میں کسی کے دروازے پر دعوت کھانے جاتا ہوں، حضور پہلے آپ. مگر صدیق اکبر نے ایسا نہیں کیا، پہلے خود. غار میں صدیق اکبر پہلے خود گئے. نبی سے کہا سرکار آپ باہر رہیے، میں اندر جا کے دیکھتا ہوں گندگی تو نہیں ہے، خطرہ تو نہیں ہے، کیڑے مکوڑے تو نہیں ہے، جنگلی جانور تو نہیں ہے، زہرآلود کوئی چیز تو نہیں ہے. صدیق اکبر اندر گئے، جو ربش تھی نکالا، جو کچرا تھا اسے دور کیا، جو گند تھی اسے ختم کیا، جو سوراخ تھے اسے بند کیا، اور جب ایک رہ گیا تو وہاں پیر لگا دیا. اب جب صاف ستھرا ہو گیا تب اندر ہی اندر بیٹھے بیٹھے بولے یا رسول اللہ اب آپ غار میں آ جائیے. Now you can enter into cave because cave is clean completely. اتنی بھی عقل اللہ نے آپ کو نہیں دی کہ آپ سوچیں کہ ایک معمولی سے غار میں بغیر صدیق اکبر کے رسول گئے نہیں، یہ غار میں بغیر صدیق کے نبی گئے نہیں. مومن کے دل میں بغیر صدیق کے کیسے جائیں گے؟ تب ایک کام کرو، آپ لوگ چاہتے ہیں مدینے والا دل میں آ جائے؟ آپ چاہتے ہو کہ مدینہ منورہ میں چمکتا ہوا آفتاب نبوت گنبد خضرا کا مکی آپ کے دل میں آ جائے؟ اپنے نبی کو دل میں لانا چاہتے ہو تو کام کرو، صدیق اکبر کو پہلے بلاؤ تاکہ وہ تمہارے دل میں آ کر کے جو گند ہے وہ نکالے، جو حرام ہے وہ نکالے، جو ربش ہے وہ نکالے، جو گندگی ہے وہ نکالے، اور جو جتنے سوراخ ہیں حرام کاری کے، بدعتوں کے، ریاکاری کے، ایگو کی گندگی، جیلسی کی گندگی، گریڈینس کی گندگی، نفس کی گندگی، سیٹنک فورسز کی گندگی، یہ سب وہ ہیں. بلاؤ صدیق اکبر کو اپنے دل میں تو صاف کریں گے. تجھے نہیں کہنا پڑے گا، پھر صدیق ہی کہیں گے یا رسول اللہ اب اس دل میں چلے آئیے، یہ آپ کے لائق ہو گیا. دیکھیے پہلے آپ سمجھے ساتھی کے بارے میں ایک نقطہ میں بیان کرنا چاہوں گا کہ ہمارے علماء اہل سنت میری شخصی نظرانے کو قبول کر کے اسے پھیلائیں کہ واٹ از ڈیفینیشن آف صحابی. لوگ صحابیوں کے افعال اور اعمال پر تبصرے کرتے ہیں، ان کے اقدامات پر، ان کے مشاجرات پر انگلیاں اٹھاتے ہیں، نہیں پہچان پائے کہ صحابی کسے کہتے ہیں. ایک مولوی دوسرے مولوی کے ساتھ جیسا بیہیویئر کرتا ہے کر سکتا ہے، لیکن وہ صحابی کے ساتھ نہیں کر سکتا. صحابی کا کلاس کیا ہے؟ صحابی صرف ایک امتی نہیں ہے، اس کا کلاس کیا ہے؟ وہ ڈیفینیشن یہ ہے کہ جس شخص نے رسول پاک کو اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا، جس شخص نے رسول پاک کو اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا اور ایمان کے ساتھ دنیا سے گیا، وہ صحابی ہے. تو دیدار مصطفیٰ اور موت علی الاسلام یہ دو صفت جس میں ہے وہ صحابی ہے. اب عقیدے کی بات سنو، ہر صحابی غوث اعظم سے افضل ہے. میں مختصر میں ہر صحابی خواجہ غریب نواز سے افضل ہے، ہر صحابی داتا گنج بخش سے افضل ہے. میں 3 بڑے بڑے نام لے لیا ہوں تاکہ سمجھ میں آئے کہ صحابی کا درجہ کیا ہے. اب ایک مثال ملاحظہ فرمائیے کہ برٹش ٹائم ٹیبل کے حساب سے صبح 10 بجے ایک مسلمان ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا، اس وقت ٹائم تھا انگلینڈ کا 10 بجے، کلمہ پڑھا، 11 بجے اس کا انتقال ہو گیا. 10 بجے کلمہ پڑھا